اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آئیے آج ایک مختصر اور جامع عمل ہم سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اس سے عاجز ہے کہ روزانہ 1000 نیکیاں کر لیا کرے؟ ہم نشینوں میں سے کسی نے پوچھا، کوئی 1000 نیکیاں روزانہ کیسے کر سکتا ہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیا کرو، اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جائیں گی اور اس کی 1000 خطائیں معاف کر دی جائیں گی، سبحان اللہ. میرے پیارے علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اللہ کے رسول علیہ السلام کا ہم گنہگاروں پر کتنا احسان ہے کہ میرے آقا علیہ السلام نے اتنا مختصر سا عمل اور اس پر اتنی بڑی بشارت ہمیں سنا دی کہ بندہ اگر روزانہ 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اسے روزانہ 1000 نیکیاں عطا فرما دے گا. اگر اس کے باوجود بھی اگر ہم نیکیاں نہ کر سکیں اور اس حدیث کے تحت اگر ہم فائدہ حاصل نہ کر سکیں تو یہ ہمارے لیے بڑی ہی کم نصیبی کی بات ہوگی. اس لیے ہمیں چاہیے ہم اس بات کی کوشش کریں کہ ہم نمازوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ اس عمل پر بھی عمل کریں تاکہ ہمیں اللہ کے رسول علیہ السلام کے فرمان کی روشنی میں فائدہ حاصل ہو سکے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.